ابراهيم بعد رضا الصلوات سب سے پہلے تمام اباب کی خدمت عالیہ میں تماس ہے ایک مرتبہ سورہ ہم ان مرتبہ سورہ توحید پڑھ کے مرحوم محبوب سید قائم رضا رضوی ابن سید قاسم رضا رضوی سید عفت زہرا بنت سید محمد صالح عابدی بیگم و سید قاسم رضا رضوی Yeah.
لله فالأعيان. اللہ کہتا ہے جو میری سبیل میں شہید ہوتے ہیں مرتے ہیں, وہ مرتے نہیں وہ تو زندہ ہوتے ہیں. تو سبیل الہی کیا ہے؟ علامہ ابو الحسن شریف کی کتاب تفسیر میراث الانوار کے مقدمے سے عرض کر رہا ہوں, میرے مولانا امیر المومنین کا فرمان ہے, واللہ نحن سبیل اللہ, اللہ کی قسم قرآن میں ہم چودہ اللہ کی سبیل ہے. دجلہ کا کنارہ ہے جناب, دو لوگ دیوانے کو مستی آئی,
یہ ولایت علی ابن ابی طالب کی میں تبلیغ کروں. ولایت سے بات ہو رہی ہے علی ابن ابی طالب کی. ولایت کلیہ ندرت الہیہ کی تبلیغ کے لیے گھر سے باہر آئے. میں دریا کے کنارے پہنچے, سامنے دیکھا فرعون وقت کا لشکر آ رہا ہے. انہوں نے دریا کے کنارے چھوٹا سا کھڈا بنایا, دریا دجلہ کا پانی چلو میں لے کر اسی کھڈے میں ڈالنا شروع کر دیا. اتنے میں حاکم وقت آیا, اس نے سلام کیا, انہوں نے سلام کا جواب دیا. اس نے کہا آپ کیا کر رہے ہیں؟ بہرون چچا داد بھائی بھی لگتا تھا, کیا کر رہے ہو؟ آج علی والے کا پساج چڑھ گیا ہے, دریا دجلہ اٹھا کے اس کھڈے میں بند کر دو. لوگ دیوانہ کہتے تھے, میں تو نہیں کہتا تھا, لیکن آج میں کہہ رہا ہوں تو واقعی دیوانہ ہے. کہا وہ کیسے؟ اتنا بڑا دریا ہے, چھوٹا سا کھڈا ہے, یہ اس میں کیسے سما سکتا ہے؟ آباد و شاد رہو. جناب بہدور اٹھے, سینے کے ساتھ سینہ ملایا, چڑھے دشمنے ولایت علی ابن ابی طالب کے سینے پہ. وہ پیچھے ہٹا, یہ آگے بڑھے, یہ پیچھے ہٹ رہا, یہ آگے بڑھ رہے ہیں. لا کر گریبان میں ہاتھ ڈال کے جھنجھوڑ کے کہا, تیرا ضمیر بیدار کرنے لگا ہوں, جب تجھے یہ تو ادراک ہے دریا دجلہ کھڈے میں نہیں آتا, اگر میں چاہوں تو وہ بھی بند کر سکتا ہوں, جب تیری عقل کے فیصلے کے مطابق یہ دریا دجلہ کھڈے میں بند نہیں ہو سکتا, جو مولا کائنات علی ہے وہ تیری اتنی سی عقل میں کیسے آ سکتا ہے؟ پڑھ لینا, تبصرۃ المکلمین علامہ ہلیلی کو پڑھ لینا, شرائع الاسلام اور کبھی ہلیلی کی
کتاب کو پڑھ لینا، میں یہ تورے حوالے دے کے جا رہا ہوں۔ تو معصومین علیہ السلام کے مقدم میں چور کی چار انگلیاں کاٹی جاتی ہیں، ایک بندے نے چوری کر لی، مولا امیر المومنین کا موالی تھا، لوگوں نے اس کو پکڑ کے مولا کے سامنے پیش کیا، میرے مولا نے فرمایا تو نے چوری کی ہے، کہتا ہے مولا آپ جو امیر المومنین ہیں آپ کا دعویٰ ہے ان آدم و حیث سماوات و الارض، میں زمین اور آسمان کے غیب کے راستے جانتا ہوں، ان آدم و ترک سماوات و الارض، میں زمین سے آسمانی راستے بہتر جانتا ہوں، اس لیے مان رہا ہوں میں نے چوری کی ہے۔ تو مولا فرماتے ہیں اگر تم نے مان لیا ہے تو پھر علی اختیار دے رہے ہیں، تو یہ بتا دنیاوی سزا چاہیے یا آخرت والی؟ کہتا ہے مولا آخرت والی زیادہ سنگین ہے، دنیاوی سزا دو۔ تو مولا نے فرمایا جلال سے کہ ایک تلوار دیا، میں نے اس کی انگلیاں کاٹ دی ہیں۔ وہ کہتا ہے مولا بس آپ کا چہرہ میرے سامنے رہے، بے شک بدن بھی کٹ جائے احساس نہیں ہوگا۔ علی کو دیکھ رہا ہے، میرے مولا نے حد جاری کی، کٹی ہوئی انگلیاں، خون کی دھارے نکل رہی ہیں، کٹی ہوئی انگلیاں اٹھا کے دوڑتا ہوا کفر کے بازار میں آیا، کہتا ہے علی حق، علی حق، علی حق، علی حق، علی حق، علی حق۔ لوگ دوڑتے ہیں، علی جتنے ابھی طالب کے پاس آئے، علی اور جب جائے تیری ساتھ میں، تو نے اس پہ حق جاری کیا، وہ کہتا ہے علی حق، علی حق، علی حق۔ اس کی وجہ مولا نے فرمایا اسے بلاؤ، اسے موت جدا دکھاؤ، تمہیں وجہ بتاؤ۔ وہ قریب آیا، مولا نے جد اللہ ہاتھ پھیرا، اس کا ہاتھ ٹھیک ہو گیا، اور اس کے بعد لوگوں نے کہا مولا اس کی وجہ کیا ہے؟ حق جاری ہونے کے بعد بھی علی حق کے نعرے لگا رہا تھا۔ فرمایا والذی نفسی بیدہ، ان میں قسم و ذات کی کبریا صفات کی، جس کے جب سے ابتدا میں علی کی زندگی ہے، وہ لوگ قطع کے ہوں گے مقابل ہے۔ مشککین و مرتابین والی ولا نہ ہو۔ نظام عالم خداوند عالم کا ہے۔ اب کوئی بندہ پوچھ سکتا ہے اللہ سے کہ تو نے امام 12 کیوں بنائے، 13 کیوں نہیں بنائے، 15 کیوں نہیں بنائے، پہلا امام علی کو بنایا تو کیوں بنایا؟ کسی بندے میں جرات نہیں ہے، اللہ نے بنایا ہے ان کو اور کہا ہے تم نہ امام بنا سکتے ہو، بلکہ جو میں نے بنائے ہیں انہیں مانو، میں اللہ حکم دے رہا ہوں، پیشوا مانو، امام مانو، معصوم مانو۔ معتزلی کی بات مجھے یاد آ گئی ہے، یہ وہ قصیدہ اہلیہ ہے جو مولا کائنات کی صدی کے اندر بھی لکھا ہوا ہے اور گنبد اطہر کے اوپر بھی لکھا ہوا ہے۔ 203 شعر جناب امیر المومنین کی عظمت کے آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ معتزلی کہہ رہا ہے یا پر کو ان چیتر غریہ فقل لہو اتلاقت تعلم من بے عرض پر نوتاو فی کا عیسیٰ و موسیٰ و احمد و بادو یتباو فی کا جبریل و مکائیل و بالبالر مقدس و اجمل و فی کا نور اللہ جلل جلال و حل سبت بساو و احتجمع و جلباو یا قال ارباط اللذی ان حضر ہا اجلت تکت و ارباؤن و ارباؤ ہا یا ہوا نور اللذی کانت سبات و لا جبت آدم تتتلاو و انہ فی شوم المعو بے حساب و نظر و المدر و لا بدل و مطلاو انا فی مدیہ و القر و العابنی و القدیم و الوری و المسکار و سات قصیدے لکھے ہیں ابن ابی الحدید معتزلی نے معلقات سب کے جواب میں، وہ سات قصیدے جو دیوار کعبہ کے ساتھ آویزاں کیے گئے تھے، شعراء عرب نے کیے قرآن کے مقابلے میں، جب سورہ کوثر آیا اس کے بعد امرؤ القیس وہو اشعر الشعراء فی الاولین کا خطاب ہے، جس کو اولین میں سب سے بڑا شاعر تھا، اور اشعر الشعراء نے پڑھنا ہے، اس لیے میں ان کی بات آپ کو سنا رہا ہوں۔ ہم مل کے نعرہ ہے
قصیدہ اس کی بہن آئی رات کی تاریکی میں. اس نے کہا کہ تو نے کیوں اتارا رات کی تاریکی میں؟ کہا مجھے لگتا ہے کسی پردہ دار کی فضیلت میں یہ سورہ نازل ہوا ہے, میں بھی مستور تھی اس لیے میں نے تیرا قصیدہ اتار دیا. ہاں کہ اب تیرے کلام میں یہ دم خم نہیں کہ تو اب قرآن پاک کا مقابلہ کرے. تو اب انہوں نے جواب لکھا ہے انسی ترتیب سے لکھا ہے. ابن عبدالحدید مہتدوی نے اپنے الویات سب میں سات قصیدے لکھے ہیں. قصیدہ رائیہ بھی ہے, آئیہ بھی ہے, اور عینیہ بھی ہے, بڑا مشہور قصیدہ ہے. مل کے بابا دے بلند صلوات. بسم اللہ بارہ دیگر بابا دے بلند صلوات. ٹائم میرا ختم ہو گیا ہے تو وہ صبح ادا بولتا ہے کہ کسی بزرگ کو بھی انتظار کرایا جائے. بالکل ختم ہو گئی بات, کیونکہ میں نے تو پہلے ہی کہا ہے کہ اشعر و شعراء میں پڑھنا ہے. تو اس لیے یہ اپنے زمانے کے معتزلی زمانے انیس دوران ہیں, افش دبیر ہیں, چلا کے جوش ملی آبادی ہیں. تو اس لیے میں ان کے سامنے میں نے دو چار اشعار پڑھے ہیں. تو ترن خدا بند عالم ان کو سلام دے, الہی آمین الہی آمین, ان کی معافرت ہو. تو بس ختم ہو گئی بات, بالکل یہ گستاخی ہے آپ سے اجازت چاہ کے. تو انہوں نے یہ ترتیب رکھی ہے اور قصیدہ عینیہ مولا کائنات کو اتنا پسند ہے, ذریعہ دار کے اوپر بھی ہے اور گنبد دار کے اندر بھی ہے. تو ڈھیر ساری باتیں ہیں اور میں ایک دو شعر کا ترجمہ کر کے آپ کی زحمت تمام کرنے لگا ہوں. معتزلی کہتے ہیں وَإِلَٰهِ فِي يَوْمِ الْمَعَادِ حِسَابُنَا. تفضل اب آتی